سے پہلے میں شکر گزار ہوں جناب فانی صاحب کا کہ جنہوں نے مجھے تماشائے زندگی سے آگاہ کیا. اس کے بعد تمام تماشائے زندگی ٹیم کا کہ جنہوں نے مجھے منتخب کیا اور مجھے یہ موقع دیا، اور تمام یہاں شامل شعراء اور سامعین کا جو اس محفل کی زینت بنے ہوئے ہیں. حالانکہ میں غمناک ماحول سے گزر رہا تھا. ابھی چند ماہ قبل میرے والد محترم مجھ سے رخصت ہو کے دنیا فانی کو الوداع کہہ گئے، اور اس دلگیر ماحول میں صرف یہ رفیقان سخن کی محبت تھی جو مجھے یہاں تک کھینچ لائی. آپ تمام کا شکر گزار ہوں. میں 2 شعر سے اپنے کار سخن کا آغاز کروں گا، ملاحظہ فرمائیں. تمام شعراء کو ساتھ لے کر یہ ادنا سی کوشش کی ہے، پیش خدمت ہے کہ ہمارے لب کے کناروں سے شہد گرتا ہے، ہمارے لب کے کناروں سے شہد گرتا ہے، ہم اپنے لفظ کے جب مرتبان کھولتے ہیں. ہمارے لب کے کناروں سے شہد گرتا ہے، ہم اپنے لفظ کے جب مرتبان کھولتے ہیں، اور خدا کا شکر کہ رس گھولتے ہیں کانوں میں، خدا کا شکر کہ رس گھولتے ہیں کانوں میں، خدا کا شکر ہم اردو زبان بولتے ہیں، خدا کا شکر کہ رس گھولتے ہیں کانوں میں، خدا کا شکر ہم اردو زبان بولتے ہیں. چند بند اپنے والد محترم کی یاد میں کہوں گا، اس کے بعد 1-2 غزل پھر اپنی جگہ لے لوں گا. شکریہ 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 والد محترم آپ کا شکریہ. شکریہ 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 والد محترم آپ کا شکریہ. اور اپنے خون جگر سے تھا سینچا ہمیں، اپنے خون جگر سے تھا سینچا ہمیں، غم کے ہر ایک الاؤ سے کھینچا ہمیں، مشکلیں اوڑھ کر اپنے سر آپ نے، خرچ ہم پہ کیا مال و زر آپ نے، اتنے احسان ہیں میں گناؤں بھی کیا. شکریہ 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 والد محترم آپ کا شکریہ. اپنی انگلی پکڑ کر چلایا ہمیں، اپنے کاندھوں پہ لے کر گھمایا ہمیں، کیسے بھولے کوئی اپنے بچپن کے دن، ان کے احسان کو انگلیوں پہ نہ گن، تربیت میری کی حوصلہ بھی دیا. شکریہ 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 والد محترم آپ کا شکریہ. نظم طویل ہے، وقت کم ہے، اس لیے آخری دعائیہ بند اس نظم سے پیش کروں گا. ان کے احسان کا حق ادا نہ ہوا، ان کے احسان کا حق ادا نہ ہوا، میں ہوں عاجز فقط کر رہا ہوں دعا. مجھ کو معلوم ہے ان کے احسان کا حق ذرا سا بھی مجھ سے ادا نہ ہوا، میں ہوں عاجز فقط کر رہا ہوں دعا. میرے مولا تو سن لے میری التجا، ان کی تربت کو گلشن بنا دیجئے، ابر رحمت کا مسکن بنا دیجئے، لغزشیں جو ہوں ان کی مٹا دیجئے، ان کی نیکی کی ان کو جزا دیجئے، ان کے درجات اونچے بنا دیجئے، ان کو جنت میں اعلیٰ جگہ دیجئے، ہے یہ کاشف کی پاپا کے حق میں دعا. شکریہ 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 والد محترم آپ کا شکریہ. بہت شکریہ، میرے غم میں شرکت کے لیے بہت شکریہ. ایک تازہ غزل پیش کروں گا کہ میں اس لیے بھی نہیں کرتا ہائے ہائے سفر، میں اس لیے بھی نہیں کرتا ہائے ہائے سفر، مجھے بنایا گیا ہے فقط برائے سفر. میں اس لیے بھی نہیں کرتا ہائے ہائے سفر، مجھے بنایا گیا ہے فقط برائے سفر. اور کبھی کبھی تو یہ لگتا ہے جیسے باد اذاں، کبھی کبھی تو یہ لگتا ہے جیسے باد اذاں، ہمارے کان میں کہہ دی گئی دعائے سفر. کبھی کبھی تو یہ لگتا ہے جیسے باد اذاں، ہمارے کان میں کہہ دی گئی دعائے سفر. اور میں بارہا کسی کاغذ پہ گھر بناتا رہا، میں بارہا کسی کاغذ پہ گھر بناتا رہا، میرے قلم نے مگر بارہا بنائے سفر. میں بارہا کسی کاغذ پہ گھر بناتا رہا،
میرے قلم نے مگر بارہا بنائے سفر، اور وہ بیشتر ہی پرائے شہر میں اترا ہے، وہ بیشتر ہی پرائے شہر میں اترا ہے کہ میرے رزق نے مجھ کو بہت کرائے سفر، وہ بیشتر ہی پرائے شہر میں اترا ہے کہ میرے رزق نے مجھ کو بہت کرائے سفر، اور یہ رنگ و روپ خد و خال بالوں پر میرے، یہ رنگ و روپ خد و خال بالوں پر میرے، سبھی بگاڑ کے رکھتی ہے یہ ہوائے سفر، یہ رنگ و روپ خد و خال بالوں پر میرے، سبھی بگاڑ کے رکھتی ہے یہ ہوائے سفر، اور ہمارے غم کو سمجھنا تمہارے بس میں نہیں، ہمارے غم کو سمجھنا تمہارے بس میں نہیں، کہ تم مقیم ہو اور میں ہوں مبتلائے سفر، ہمارے غم کو، بہت شکریہ بہت شکریہ، ہمارے غم کو سمجھنا تمہارے بس میں نہیں، کہ تم مقیم ہو اور میں ہوں مبتلائے سفر، اور ہے باد مرگ بھی آغاز سفر نو کاشف، ہے باد مرگ بھی آغاز سفر نو کاشف، یہ انتہائے سفر بھی ہے ابتدائے سفر، ہے باد مرگ بھی آغاز سفر نو کاشف، یہ انتہائے سفر بھی ہے ابتدائے سفر۔ یہ غزل سے چند اشعار، اور ایک مئی کو میں نے ایک شعر کہا تھا لیبر ڈے کے حوالے سے، انیمیش بھائی کا حکم ہوا تھا اس کی مکمل غزل کے لیے، تو اس وقت موقع بھی ہے اور بھائی کے حکم کی تعمیل کے لیے مناسب وقت ہے کہ دھوپ میں سایہ تو برسات میں چھتری نہ ملی، دھوپ میں سایہ تو برسات میں چھتری نہ ملی، ہم ہیں مزدور ہمیں وقت پہ روٹی نہ ملی، دھوپ میں سایہ تو برسات میں چھتری نہ ملی، ہم ہیں مزدور ہمیں وقت پہ روٹی نہ ملی، اور مشورے سب نے دیے کوئی سہارا نہ بنا، مشورے سب نے دیے کوئی سہارا نہ بنا، ناخدا لاکھ ملے ایک بھی کشتی نہ ملی، مشورے سب نے دیے کوئی سہارا نہ بنا، ناخدا لاکھ ملے ایک بھی کشتی نہ ملی، اور بے بسی کیا ہے کوئی پوچھ لے جا کر اس سے، بے بسی کیا ہے کوئی پوچھ لے جا کر اس سے، جس کو پنکھا تو میسر تھا کہ رسی نہ ملی، بے بسی کیا ہے کوئی پوچھ لے جا کر اس سے، جس کو پنکھا تو میسر تھا کہ رسی نہ ملی۔ اور ایک شعر ساگر بھائی کی نظر، اور یہاں دیگر بڑے سینئر شعراء موجود تھے، ان سب کی نظر ایک شعر کہ تم کسی بزم میں جیسے ہو خصوصی مہماں، تم کسی بزم میں جیسے ہو خصوصی مہماں، ہم وہ احقر جسے تشریف کو کرسی نہ ملی، تم کسی بزم میں جیسے ہو خصوصی مہماں، ہم وہ احقر جسے تشریف کو کرسی نہ ملی، اور میرا کمرہ نہیں ایک پیکر تنہائی ہے، میرا کمرہ نہیں ایک پیکر تنہائی ہے، تاکتے جھانکتے رہنے کو بھی کھڑکی نہ ملی، میرا کمرہ نہیں ایک پیکر تنہائی ہے، تاکتے جھانکتے رہنے کو بھی کھڑکی نہ ملی، اور کیسے کرتا میں وہاں درد کا شکوہ کاشف، کیسے کرتا میں وہاں درد کا شکوہ کاشف، جہاں رشتے ہوئے زخموں کو بھی پٹی نہ ملی، کیسے کرتا میں وہاں درد کا شکوہ کاشف، جہاں رشتے ہوئے زخموں کو بھی پٹی نہ ملی۔ اور ایک آخری غزل اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا کہ ہم تیرے ہاتھ نہیں آئے تو اب کھٹے ہیں، ہم تیرے ہاتھ نہیں آئے تو اب کھٹے ہیں، لومڑی کہنے لگی چھوڑ انب کھٹے ہیں، ہم تیرے ہاتھ نہیں آئے تو اب کھٹے ہیں، لومڑی کہنے لگی چھوڑ انب کھٹے ہیں، اور تجھ کو اس شہر میں جو چاہیے برعکس تلاش، تجھ کو اس شہر میں جو چاہیے برعکس تلاش، یہاں شیرین مزاجوں کے لقب کھٹے ہیں، تجھ کو اس شہر میں جو چاہیے، تجھ کو اس شہر میں جو چاہیے برعکس تلاش،
یہاں شیرین مزاجوں کے لقب کھٹے ہیں اور دل میں املی کا شجر اور زباں گڑ کی دکان. دل میں املی کا شجر اور زباں گڑ کی دکان، میٹھی گفتار کے یہ لوگ عجب کھٹے ہیں. دل میں املی کا شجر، دل میں املی کا شجر اور زباں گڑ کی دکان، میٹھی گفتار کے یہ لوگ عجب کھٹے ہیں. اور جو فقط جسم کے بھوکے ہو محبت کے نہیں، جو فقط جسم کے بھوکے ہو محبت کے نہیں، میرے نزدیک وہ سب شیرہ طلب کھٹے ہیں. جو فقط جسم کے بھوکے ہو محبت کے نہیں، میرے نزدیک وہ سب شیرہ طلب کھٹے ہیں. اور اے میرے صبر کے پھل تو تو بڑا میٹھا ہے، اے میرے صبر کے پھل تو تو بڑا میٹھا ہے، تجھ کو پانے کے مگر سارے سبب کھٹے ہیں. اے میرے صبر کے پھل تو تو بڑا میٹھا ہے، تجھ کو پانے کے مگر سارے سبب کھٹے ہیں. اور زندگی جیسے کھٹائی میں پڑی ہو اپنی، زندگی جیسے کھٹائی میں پڑی ہو اپنی، ترش رو پیش ہیں اور میرے عقب کھٹے ہیں. زندگی جیسے کھٹائی میں پڑی ہو اپنی، ترش رو پیش ہیں اور میرے عقب کھٹے ہیں. اور میں نے آنکھوں سے کئی ذائقے چکھے کاشف، میں نے آنکھوں سے کئی ذائقے چکھے کاشف، ایک چہرے کے سوا ذائقے سب کھٹے ہیں. میں نے آنکھوں سے کئی ذائقے چکھے کاشف، ایک چہرے کے سوا ذائقے سب کھٹے ہیں. اور دو شعر کے بعد زحمت تمام کہ لفظوں کی ترتیب لگائی راتوں میں یہ محنت کی، لفظوں کی ترتیب لگائی راتوں میں یہ محنت کی، میل ملاوٹ کیا کرنا تھی خالص غزلیں لکھی ہیں. لفظوں کی ترتیب لگائی راتوں میں یہ محنت کی، میل ملاوٹ کیا کرنا تھی خالص غزلیں لکھی ہیں. اور بات یہ بالکل جھوٹ ہے کاشف بچھڑ کے شاعر بن جاتے ہیں، بات یہ بالکل جھوٹ ہے کاشف بچھڑ کے شاعر بن جاتے ہیں. میں نے اس کے ہجر سے پہلے 40 غزلیں لکھی ہیں، میں نے اس کے ہجر سے پہلے، بات یہ بالکل جھوٹ ہے کاشف بچھڑ کے شاعر بن جاتے ہیں، میں نے اس کے ہجر سے پہلے 40 غزلیں لکھی ہیں.